الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ومن بدأ به عمله لم يسر به نسبه. رواه مسلم في كتاب الذكر. محترم حضرات، قبل اس کے کہ میں اس پروگرام کے آغاز کے لیے قرآن مجید کی تلاوت کے لیے جناب محمد طاہر خان صاحب کو مدعو کروں، میں پہلے آپ حضرات کو مجلس کے آداب بتا دوں. قرآن مجید کی جو آیت کریمہ سورہ قاف کی پڑھی گئی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر ارشاد فرمایا ان فی ذلک لذکرٰ لمن کان لہ قلب او القى السمع وهو شہید. ہر صاحب دل والوں کے لیے عبرت ہے، نصیحت ہے، اور اس شخص کے لیے بھی جو بالکل دل سے متوجہ ہو کر کان لگا کر سنتے ہیں، وہ شہید، اور اپنے آپ کو بھی حاضر رکھتے ہیں. یہ تین آداب مجلس کے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ دماغ بھی حاضر رہنا، دل بھی حاضر رہنا، اور کان بھی حاضر رہنا، اپنے آپ کو بھی مجلس کے اندر حاضر رکھنا بالکل توجہ کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے توجہ کے ساتھ سننے والوں کو اللہ رب العالمین کہتے ہیں اس کے لیے عبرت ہے، نصیحت ہے. تو آپ بالکل اپنے آپ کو مجلس کے اندر حاضر رکھیں، اور دماغ کو بھی حاضر رکھیں، دل کو بھی حاضر رکھیں، کان کو بھی حاضر رکھیں، اور بالکل متوجہ کے ساتھ پروگرام کو سنیں. قیمتی باتوں کو، قیمتی الفاظ کو جو کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے کہی جائے گی، ایسی مجلسوں کی بڑی فضیلت نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، کہ جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں یا کسی بھی جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اکٹھا ہو کر، وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، یا آپس میں ایک دوسرے کو سنتے ہیں اور سناتے بھی ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسے سننے اور سنانے والوں کے اوپر اِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سکینت ان بندوں کے اوپر نازل ہوتی ہے، وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةِ، اور ایسے مجلس میں سننے اور سنانے والوں کے لیے، شرکت کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، اور وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ، اور اللہ کے فرشتے بھی اس مجلس والوں کو اپنے آغوش میں لے لیتے ہیں، چاروں طرف سے انہیں ڈھانپ لیتے ہیں. تو یہ فضیلت ایسی مجلسوں کی اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے.